دروازہ کھلا ہوا ہے, روشنی اتنی ہے, اس روشنی کے پھلکے میں کوئی بی بی نہیں. اب اس بی بی کا اصلی پھلکا بھی نظر نہیں آ رہا, اس پھلکے پر نور کا پھلکا ہوگا. اب جو میرے ساتھ چلنا چاہتا ہے, اب ذہنی طور پہ چلو کعبے کے پاس. جو جو میں کہتا جاؤں میرے نفسوں کو سمجھتے بھی آنا, اور عالم تصور میں سفر کرتے جانا. ذہنی طور پہ چلو نا ذرا حرم کعبہ میں, یہ سامنے کعبہ, کعبے کے پاس میں اور آپ. توجہ, میں نے کہا عالم تصور میں چلو. میں کسی کتاب سے نہیں پڑھ رہا, کتاب حیات سے پڑھ رہا ہوں, آپ کی زندگی سے, آپ کی عقیدوں سے بات کر رہا ہوں. میں روایت مکمل کروں گا اور انشاءاللہ اچھا لگتا ہے کہ حرم کا دل. میں توجہ چاہتا ہوں, بالکل قریب آ گیا ہوں اور بات ختم کرنے لگا ہوں. حرم کعبہ میں, یہ سامنے کعبہ, توجہ, کعبے کے ساتھ بالکل سامنے اس طرف ایک گلی جا رہی ہے. توجہ, صحن کعبہ سے ذرا بلندی کی طرف یوں ڈھلوان سے نام ہے, ریڈ بن یہ گلی کعبے سے ایک جا رہی ہے. اس گلی کو کہتے ہیں محلہ بنی ہاشم. میں نے کہا میرے ساتھ سفر کرو, اور ذرا خاموشی سے ان جملوں پہ اگر میرے ساتھ چلو گے تو پھر دیکھو گے کہ بی بی فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا کس طرح سے کعبے کے قریب آئی. توجہ, لیکن اس گلی میں جانے کا ارادہ میں نے کیا, آپ اور ہم اکٹھے جا رہے ہیں, میرے ساتھ ساتھ آپ بھی چل رہے ہیں. اب ہم کعبے سے مڑ کے اس گلی کے قریب گئے, یا گلی میں ہم نے دیکھا کہ ایک بیریئر لگا ہوا ہے. توجہ, بڑی توجہ, مولا سلامت رکھے, مسکراتے ہوئے چہروں کو خالق سلامت رکھے, کیونکہ آج کے دن جو چہرہ نہ مسکرا سکے. سرکار پانچ میں امام کا فرمان ہے, آواز بلند سلام صلی اللہ علیہ وسلم, پانچ میں امام کا فرمان ہے. مولا فرماتے ہیں اگر ہمارے جد کا ذکر سن کے تمہارے سینوں میں ٹھنڈک پیدا ہو, فل یشکر اماں, ہو اپنی ماں کا شکر ادا کیا کرو. توجہ, اب ہم سارے مل کے جا رہے ہیں گلی کی جانب, لیکن گلی بند ہے, ستاروں نے نور کی فوار برسائی ہوئی ہے, ماحول بڑا نورانی ہے, لیکن سیکیورٹی اتنی ہے کہ ہم جا نہیں سکتے. ہمیں دور سے نظر آیا کہ ایک بیریئر لگا ہوا ہے, ایک پھاٹک لگا ہوا ہے, اور صرف ایک نہیں تین ہیں. بڑی توجہ, میں نے دیکھا کہ سب سے پہلے ایک بیریئر, میں نے کہا گلی یوں بلند ہے, تھوڑا آگے مجھے ایک اور بیریئر نظر آیا, اس بیریئر کے آگے ایک اور بیریئر نظر آیا, اس بیریئر کے آگے ہے خانہ سرائے سرکار ابو طالب. اب میں جانے لگا, میں نے کیا دیکھا, پہلے بیریئر پہ ملائکہ کا پہرا, فرشتے وہاں سیکیورٹی میں کھڑے ہیں. اب میں نے یوں ماتھے پہ ہاتھ رکھ کے دور دیکھا دوسرے بیریئر پہ کون ہے, تو مجھے نظر آیا وہاں پہ موسیٰ کا پہرا, عیسیٰ کا پہرا, نوح کا پہرا. توجہ, تیسرا بیریئر اس پہ پہرا کسی کا نہیں بلکہ ایک سکینر, دروازہ ہوتا ہے نا سیکیورٹی والا, اگر کسی کے پاس بھی خطرناک شے ہو تو اس میں الارم بجتا ہے کہ بندے نے اسلحہ اٹھایا ہوا ہے. مجالس میں آپ نے سب نے دیکھا ہوگا, آپ گزرے ہوں گے, سیکیورٹی کا ایک دروازہ سے لگا ہوگا, اسے اسکینر کہتے ہیں. وہ پہچان لیتا ہے کہ بندے کے پاس پستول ہے, بم ہے, یا خدا نہ خاصتا کوئی اور ایسا کوئی آدمی آئے تو وہ الارم بجنے لگ جاتا ہے. وہ بتا دیتا ہے کہ آنے والا خطرناک ہے. توجہ, پہلے بیریئر کے پاس ہم پہنچے, ہم سے مراد صرف میں نہیں آپ اور میں, ہم اکٹھے جا رہے ہیں کعبے سے مڑ کے ہم محلہ بنی ہاشم کے پاس گئے. پہلے بیریئر پہ ہم نے جا کے دیکھا, یا جبریل نے آ کے روکا, جبریل نے پوچھا کدھر, ہم نے کہا ادھر. توجہ ہے نا, کدھر جا رہے ہو, ہم نے کہا ادھر جا رہے ہیں. جبریل نے کہا جانے کی اجازت نہیں, آج کی رات بڑی اہم رات ہے,
آج خالد کا سیکیورٹی پروف پروگرام ہے, فول پروف سیکیورٹی کا انتظام ہے, آج کوئی نہیں جا سکتا. آج ابو طالب کے گھر کی چوکھٹ کے پاس بھی کوئی پہنچ نہیں سکتا. میں نے کہا جبرائیل ذرا سوچ کے بات کر, جس نے کل تجھے کلمہ پڑھایا تھا اسی کا عشق سینے میں لایا ہو. توجہ, میں نے کہا جبرائیل, جبرائیل نے کہا پیٹی بند بھائی ہو رہی. جبریل نے پھاٹا کھولا, بسم اللہ, علی کے چاہنے والے آئے ہیں, پھاٹا کھول گیا, ہم کچھ قدم آگے چلے. کس کا پہرا؟ انبیاء کا پہرا. یا سب سے آگے جناب موسیٰ نے آگے, توجہ سے سنتے آنا, ابھی موسیٰ کا ذکر گزرا ہے, بات رب کے ساتھ چل رہی ہے, نہ میں موضوع سے ہٹا ہوں نہ بھولا ہوں. جناب موسیٰ نے آ کے میرے سینے پہ ہاتھ رکھا, سینے پہ ہاتھ رکھ کے کہتے ہو عباسی مجھے معلوم نہیں یہاں سے آگے جانا منع ہے. میں نے کہا موسیٰ ذرا سوچ کے بات کرنا, بے شک نبی ہو لیکن جس کے نور کی ذرا سی چھلک طور پہ طور کو چلا دیتی ہے اسی کی زیارت کا شوق لے کے آیا ہوں. علی کا نام سننا تھا, موسیٰ گھبرا گئے, یا پھاٹک کھول دیا, آواز دے کے کہا بسم اللہ آگے چلو, اب ہم سب ماری پٹھانا والے تم اور میں مل کے آگے چلے. سامنے آ گیا وہ سکینر جو خطرناک لوگوں کو پہچان لیتا ہے. وہاں نہ کوئی نبی ہے, نہ کوئی فرشتہ ہے, نہ کوئی بندہ ہے, صرف سکینر ہے. اس میں سے گزریں گے تو ہم آگے جا سکیں گے, ورنہ نہیں جا سکیں گے. اس کے اوپر ایک معیار لکھا ہوا ہے کہ اس سکینر سے گزرنے سے پہلے یاد رکھنا جو علی سے محبت رکھے. توجہ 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 توجہ, بڑی توجہ. جس کو اپنے شجرے پہ یقین ہو, جسے اپنی ماں کے کردار پہ یقین ہو, جسے پتا ہو کہ میری جو ورثیت لکھی ہوئی ہے وہی ہے, وہ اس سکینر کو پار کرے. ہم اس سکینر سے آنکھیں بند کر کے علی کو یقین کرتے ہوئے, بڑے اطمینان سے مسکراتے ہوئے, علی علی کرتے ہوئے, کلندر کی طرح تھمال ڈالتے ہوئے اس سکینر سے گزر گئے. یہ سکینر سے آگے ہم گزرے, ہمیں ایک دروازہ نظر آیا. یا علی علی علی, میں بالکل قریب لے کے آیا ہوں تاکہ بات آپ تک پہنچا سکوں. کتنی توجہ سے آپ نے سنا ہے, اور یہیں سے ہمارے اب نعرے بھی شروع ہوں گے, اب بات بھی شروع ہوگی. ہم نے ایک دروازہ دیکھا, دروازہ کھولا, اب نور اتنا تھا مجھے نہیں پتا, مجھے کوئی نظر نہیں آ رہا, یا میں جھوم کے ہوں, میری خاکی بینائی کی کمزوری تھی کہ میں اس نور کے حجاب میں آپ کی ہوئی شخصیت کو دیکھ تو نہیں سکتا تھا, لیکن اتنا محسوس ہوا کہ کسی بی بی کے قدم ہیں. یا علی, توجہ, اب دیکھ رہے ہو نا دروازہ, جس جس کو نظر آ رہا ہے, میں نے کہا تھا میرے ساتھ چلنا, عالم تصور میں دیکھنا. اب جسے نظر آ رہا ہے کہ دروازہ کھلا ہوا ہے, روشنی اتنی ہے, اس روشنی کے بھرکے میں کوئی بی بی ہے. اب اس بی بی کا اصلی بھرکا بھی نظر نہیں آ رہا, اس بھرکے پر نور کا بھرکا ہوگا. جاگو جاگو جاگو, میں بات پہنچانے لگا ہوں. ہم نے دیکھا کہ ایک قدم اس چوکھٹ کے اندر ہے, اب وہ ایک پاؤں اٹھا, جیسے ہی ادھر سے پاؤں اٹھا, جب پہلا بیریئر جو پیچھے تھا وہاں سے جبریل نے پرواز شروع کی, ادھر بی بی کا قدم اٹھا, ادھر سے جبریل نے پرواز شروع کی, بی بی کا قدم چوکھٹ کے اوپر پہنچا. جب جبریل دروازے کے قریب پہنچا, بی بی کا قدم ابھی چوکھٹ کے باہر خاک پہ آیا نہیں تھا, جب جبریل نے اپنے پار قدموں کے نیچے بچھا کے کہا بی بی وہ سلام دے رہا. جاگو جاگو جاگو, جبریل نے اٹھتے ہوئے بی بی کے قدموں کو دیکھا, بی بی کے قدم ابھی زمین پہ نہیں آئے, یا اپنے پر بچھا کے کہا بی بی اللہ سلام دے رہا ہے. اب میں دیکھ تو نہیں رہا کہ وہ بی بی ہے کون, لیکن آواز آئی, اب تمہیں بھی سنائی دے تو پھر میرا ساتھ دینا, اگر گواہی میں وہ آواز تم تک پہنچے. کسی روایت کا ترجمہ ہے, اسے کسی عالم تصور میں آپ کو سنانے لگا ہوں. اب بی بی نے کہا جبریل میں تیرا سلام کیسے قبول کروں؟ آواز آئی بی بی کیا کرو, وہ کہہ رہا ہے وجود کی مجبوری نہ ہوتی میں خود استقبال کرتا.